بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام سٹوڈنٹس بخیریت سے ہوں گے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب سٹوڈنٹ کو اچھے نمبر سے کامیاب کرے۔ سٹوڈنٹس، آج کے اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو میں ایک اہم بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتا چلوں کہ کیا پنجاب یونیورسٹی BA BSc پارٹ 2 کے آن لائن ایگزامس کا رزلٹ جو ہے وہ کل اناؤنس کر رہی ہے، یعنی کہ 16 اکتوبر کو کیا پنجاب یونیورسٹی رزلٹ اناؤنس کر رہی ہے؟ کیا یہ بات سچ ہے یا نہیں ہے؟ تو آج کی اس ویڈیو کے اندر میں مکمل آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا۔ تو کائنڈلی جب بھی میرے چینل کے اوپر نیو ہیں اور ابھی تک انہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی کریں، وہ میرا چینل سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو ہمارے چینل پر آنے والی تمام ایجوکیشن اینڈ جاب سے ریلیٹڈ اپڈیٹس جو بھی ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ تو اسٹوڈنٹس، اب ہم لوگ بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب۔ تو آپ لوگوں کو میں بتاتا چلوں کہ بہت سے اسٹوڈنٹس پریشان ہیں کہ ہمیں بتائیں کہ پنجاب یونیورسٹی کا رزلٹ جو ہے وہ کب آ رہا ہے، اور کیا پنجاب یونیورسٹی کا رزلٹ جو ہے وہ 16 اکتوبر کو کل آ رہا ہے؟ تو اسٹوڈنٹس، ایسی بالکل بھی کوئی نیوز نہیں ہے، پنجاب یونیورسٹی کا رزلٹ جو ہے وہ کل نہیں آ رہا، کیونکہ اسٹوڈنٹس کے مائنڈ میں کنفیوژن ہے کہ سر ہمیں بتائیں کہ کل کا پنجاب یونیورسٹی کا رزلٹ آئے گا یا نہیں آئے گا۔ تو میں ابھی تک بتاتا چلوں آپ کو کہ ابھی تک کی لیٹسٹ نیوز ہے کہ کوئی بھی رزلٹ جو ہے پنجاب یونیورسٹی کل اناؤنس نہیں کر رہی، اور اسی کے ساتھ اسٹوڈنٹس اس لیے بہت زیادہ پریشان ہیں کہ سر ہم لوگوں نے جو ہے ایڈمیشن وغیرہ لینے ہیں تو ہمیں بتائیں کہ یونیورسٹی جو ہے کب رزلٹ اناؤنس کرے گی۔ اور اسی کے ساتھ اسٹوڈنٹس کے مائنڈ میں ایک اور کنفیوژن ہے، سر ہمیں ایک نیوز مل رہی ہے کہ پنجاب یونیورسٹی جو ہے ہمارے آن لائن ایگزام کا رزلٹ نہیں دے گی اور ہمارے روایتی امتحانات لے گی۔ تو کیا اب ہم لوگوں نے پہلے آن لائن ایگزام کی تیاری کی تھی اور اب ہم روایتی امتحان کی تیاری کریں؟ بالکل بھی ایسی کوئی نیوز نہیں ہے، کیونکہ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے کہا تھا جن اسٹوڈنٹس نے آن لائن ایگزام دے دیے اور وہ اس میں پاس ہو گئے تو وہی ان کا رزلٹ گنا جائے گا۔ ادروائز اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ کے مارکس کم ہیں تو آپ لوگ پھر بھی جو ہے روایتی امتحانات دے سکیں گے۔ یہ اسٹوڈنٹس لیٹسٹ نیوز ہی میں نے آپ کو بتائی ہے، اس بات کو لے کر بہت سی زیادہ اسٹوڈنٹس پریشان ہیں۔ اسٹوڈنٹس اس بات کو پریشان ہیں لے کر کے کیا یونیورسٹی نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ ہمارے امتحانات جو ہیں وہ روایتی لے گی، آن لائن کا رزلٹ نہیں آئے گا؟ یہ بالکل فیک نیوز ہیں، آپ لوگ ان نیوز سے بچیے۔ یہ جو نیوز سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوئی ہوئی ہیں کہ جی آپ لوگ کے پیپرز وغیرہ ہوں گے، ایسی ویسی نیوز کوئی بھی نہیں ہے۔ جو آپ سب کو معلوم ہے کہ ایک پوسٹ آپ لوگوں کے پاس کوئی ایسی آتی ہے جس کے اوپر کچھ لکھا ہوتا ہے تو آپ لوگ اس کو سینڈ کر دیتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، جو ہے پھر اسٹوڈنٹ جو ہیں پریشانی کا شکار ان کو ہونا پڑتا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، ایک بار میں پھر بتا دوں کہ کل آپ لوگ کا رزلٹ جو ہے وہ نہیں آ رہا۔ جیسے ہی یونیورسٹی کوئی لیٹسٹ نیوز بتائے گی کہ آپ کا رزلٹ کب آئے گا میں آپ کو لازمی بتاؤں گا۔ اور اسی کے ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر آپ لوگوں نے آن لائن ایگزام دے دی ہیں اور آپ لوگ پاس ہو گئے اس ایگزامس کے اندر تو آپ لوگ جو ہیں روایتی امتحانات اپنی مرضی ہوگی آپ کی، آپ دیں یا نہ دیں۔ تو اسٹوڈنٹس یہ لیٹسٹ نیوز تھی، یہ بات آپ کو بتانا لازمی تھی۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ یہ پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے بھی بتایا تھا کہ آپ لوگ جو ہے دونوں میں سے ایک امتحانات دے سکتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو لگے کہ آپ لوگ کے امتحان اچھے نہیں ہوئے تو آپ دوسرے امتحان بھی جو ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔